बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और डेमोक्रेसी अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के नाज़रीन की खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हूँ। और आज मैं आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने जा रहा हूँ जिसने बड़ी कोशिश की है बिलखुसूस और बिलअमूम इन 5 यूसीज़ को इकट्ठा करने के लिए। आपको बेशतर लोगों के इल्म में होगा कि एक व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, उसमें 700-800 के लगभग लोग उसमें यूनियन कौंसल नंबल, यूनियन कौंसल पटन, कोकमांग, बोई और दरोला के मुख्तलिफ मुकातिब फ़िक्र के लोग इकट्ठे किए हुए हैं। वो इकट्ठे किस ने किए हैं? मास्टर महमूद साहब आज मेरे साथ मौजूद हैं। मैं उनका शुक्रिया भी अदा करूँगा, उन्होंने मुझे वक्त दिया और खुलकर बातें करूँगा उनके साथ। आज जो मुख्तलिफ ज़ावियों से और मुख्तलिफ नुक्ता नज़र के सामने आया है लोगों का, वो मैं सारी इनके सामने रखूँगा। लेकिन आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी करें और मेरे पेज को फॉलो भी करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। बहुत शुक्रिया महमूद साहब। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मुझे वक्त दिया, और उसके बाद पहला सवाल आपसे ये पूछूँगा कि ये एक बज़ाहिर एक मुश्किल टॉपिक आपने चुना है और एक व्हाट्सएप ग्रुप आपने बनाया, किस तरह आपके जहन में ये ख्याल आया सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं और मेरे वाज साहब आपका बेहद मशकूर हूँ कि आपने मुझे मदऊ किया और मुझे अपना मौक़िफ़ जो है वो यहाँ पर रखने की मौका दिया। तो सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके बाद दूसरी बात यह है कि मेरे ज़हन में ये बात आई कि अरसा दराज से तकरीबन हम 40 साल से वोट दे रहे हैं, तो हमें वोट लेने भी चाहिए। तो उसके लिए मेरी कोशिश शुरू से जो कोशिश मैंने की, मैं अकेला था, उसके बाद मेरे साथ लोग मिलते रहे और ये काफ़िला तकरीबन हमारा आज तकरीबन 850-900 बंदा जो है हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे है। लेकिन उसके बावजूद ये तकरीबन अमली तौर पे भी हम काफ़ी काम कर रहे हैं। जहाँ हमारी मीटिंगें होती हैं, कहीं गमी शादी होती है, तो वहाँ पर भी हम इन 5 यूनियन कौंसल इत्तेहाद का जिक्र करते हैं और फिर लोगों को साथ मिलाने की कोशिश भी कर रहे हैं। इसके लिए जो हमने बुनियादी तौर पे एक जो पहले दिन से हमारा एक मौक़िफ़ था कि हमें टिकट चाहिए, चाहे वो नून लीग का हो या पीटीआई का टिकट हो। 5 यूनियन कौंसल में अगर ये हर 2 बड़ी पार्टियां हमें टिकट दे देती हैं तो हम इंशाल्लाह उस टिकट को साथ लेकर उस कैंडिडेट के साथ चलेंगे। सर आपने टिकट की बात की है, तो फ़र्ज़ किया कि ना नून आपको टिकट देती है और ना पीटीआई आपको टिकट देती है, तो फिर जो आपका व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है या 800-900 के लगभग लोग आपके साथ मौजूद हैं इस वक्त बराह रास्त, तो फिर आपका रद्द-ए-अमल क्या होगा? हमारी ये जो बात मैंने की है कि हमें टिकट मिलना चाहिए, हमारा हक बनता है। 30-40 साल से हम टिकट के पीछे पड़े हुए हैं और वोट दे रहे हैं। हम 30 साल तो नून लीग के साथ हमारा 5 यूनियन कौंसल के लोग नून लीग को वोट देते रहे। उसके बाद हमने कोशिश की एक तब्दीली आई, और तब्दीली भी बकोट के नुमाइंदे उम्मीदवार जो थे पीटीआई के, उनको हमने वोट दिए और फिर वो तब्दीली की सूरत में हमारे एमपीए बने। तो जो जिसकी खातर हमने वो तब्दीली लाए थे, लेकिन वो तो हमारे सामने कुछ ऐसा काम नहीं हुआ कि हम उससे मुतमिन हों। तो फिर उसके बाद हमने कोशिश करके हमने 5 यूनियन कौंसल इत्तेहाद बनाया और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हमारी ये जो कोशिश है इसमें हम काफ़ी हद तक कामयाब हैं। तो जहाँ तक टिकट की बात है, अगर टिकट मिल जाता है तो ये हमारे लिए सोने पे सुहागा होगा। अगर टिकट नहीं देते तो हम इंशाल्लाह अपना आज़ाद उम्मीदवार खड़ा करेंगे। आज़ाद उम्मीदवार खड़े करेंगे। और सर मैं चूँकि मेरा काम ये है कि जहाँ कहीं भी मुझे लोग मिलते हैं, मेरी कोशिश होती है कि मैं उसके सर्वे करता रहता हूँ। लेकिन शायद आपको और आपके जो दोस्त अहबाब हैं उनको मेरा सवाल अच्छा ना लगे, लेकिन चूँकि आवाम की बात है वो मैं आपसे ज़रूर पूछूँगा। आम तासर ये लिया जा रहा है, बहुत ज़्यादा लोग ये बात कर रहे हैं कि ये जो महमूद साहब के साथ या इस व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जो लोग अटैच हैं या जो जुड़े हुए हैं, जो ज़्यादातर एक्टिव किस्म के लोग हैं, उनमें इतनी कैपेसिटी नहीं है। मेरा कहने का मतलब है कि उन लोग ये कहते हैं, बकौल अवाम ये कहते हैं कि उनके पास इतना वोट बैंक नहीं है कि वो अपने कैंडिडेट को किसी जगह पे खड़ा कर सकें। आपका इस बारे में क्या ख्याल है? जी बिल्कुल, लोगों की बातें तो अपनी जगह पे होती हैं। इसी तरह जिस तरह आप देखें, जो हमारे वज़ीर आला गवर्नर बने, वो भी घर से कोई हज़ारों के हिसाब से वोट लेकर नहीं आए थे। एक ही वोट था उनका,
انہوں نے الیکشن لڑا اور وہ 7-8 ہزار ووٹ لے کر جیت گئے تھے اس وقت. تو اس کے بعد دوسرے جو ہمارے MP بنے نذیر عباسی صاحب وہ بھی آپ کے سامنے ہے. ان کا ووٹ بینک جو ہے 3 سے 4 ہزار ووٹ تھا اور وہ 37,000 یا 38,000 ووٹ لے کر جیتے. یہ ہم لوگوں نے ہی ووٹ کیے ان کو. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہمارے ووٹ نہیں ہیں, یہ ہمارے ہی ووٹ ہیں. یہ 5 یونین کونسل کے اندر جو ووٹ ہیں یہ ہم لوگوں کے ہی ووٹ ہیں. بالکل محمود صاحب, آپ کی بات کے ساتھ میں آگے کرتا ہوں کہ سردار صاحب کا حوالہ آپ نے دیا, نذیر عباسی صاحب کا حوالہ آپ نے دیا, لیکن ان کے ساتھ ایک مضبوط پارٹیاں تھی, PTI تھی, مسلم لیگ نون تھی, نون لیگ تھی, ان کا ایک پراپر ووٹ بینک تھا. لیکن آپ جب آزاد حیثیت سے آئیں گے تو میرا دوسرا سوال آپ سے یہ ہے کہ عام تاثر یہ بھی دیکھا گیا اور لوگ اس طرح کی باتیں بھی کر رہے ہیں کہ یہی جو لوگ ہیں جو واٹس ایپ کے ساتھ 5 UC اتحاد کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, یہ وقت آنے پر اپنی اپنی پارٹیوں کے ساتھ جائیں گے. اور آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیونکہ آپ نے بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ گفت و شنید بھی کی ہوگی, آپ کے ساتھ آپ کے مذاکرات بھی ہوں گے, آپ کو بہت ساری باتیں ہوئی ہوں گی, لیکن آپ جس طریقے سے جانتے ہیں شاید اس طریقے سے نہ میں جانتا ہوں نہ اور کوئی جانتا ہے, لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ یہی لوگ اپنے اپنی پارٹیوں کے ساتھ جائیں گے. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی, پارٹیوں کے حوالے سے تو میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ کون پارٹیوں کے ساتھ جائے گا. انشاءاللہ جو لوگ ہمارے ساتھ مخلص ہیں یا اس 5 یونین کونسل اتحاد کے ساتھ, 5 یونین کونسل کے مستقبل کے ساتھ ان کا خلوص ہے, مخلص ہو کر اس کے ساتھ چلیں گے, تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ پارٹیوں کے ساتھ جائیں گے. کیونکہ اس سے پہلے 40 سال سے یہ پارٹیاں موجود ہیں, مسلم لیگ نون اور اس کے بعد PTI آئی. اس نے جو کچھ ان 5 یونین کونسلوں میں جو کچھ کیا وہ سب آپ سب کے سامنے ہے. اور وہ لوگوں کی جو مایوسیاں ہیں وہ اپنی مایوسیوں کو دیکھتے ہوئے وہ کبھی بھی اپنی پارٹیوں کے ساتھ نہیں جائیں گے. وہ چونکہ پارٹیاں ان لوگوں کی ہوتی ہیں جن کے کوئی کام ہوتے ہیں, تو ہمارے کام ہی کچھ نہیں ہوئے تو ہماری پارٹیاں کہاں سے آ گئی. آخری سوال محمود صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ظاہر آپ کی گہری نظر ہوگی, آپ کے دوست احباب کی نظر ہوگی, کون سا ان 5 UC میں آپ کو ایسا بندہ نظر آیا ہے جو پارٹی سے ہٹ کر آزاد امیدوار کی حیثیت سے اگر آپ اس کو لائیں گے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک وننگ پوزیشن میں ہوگا آپ کی نظر میں؟ چونکہ ہمارے پاس متوقع امیدوار جو ہیں 5 امیدوار ہیں, ان میں ہماری UC کپمنگ سے بیرسٹر زرید ہیں, حافظ جاوید صاحب ہیں, اور بوئی سے سردار ذوالفقار ہیں, نمبل سے غنفر علی عباسی ہیں, اور اسی طرح دلولہ سے حافظ عبداللہ عباسی ہیں. یہ لوگ جو ہیں ہمارے متوقع امیدوار ہیں. ہماری کوشش یہی ہوگی کہ ہم ان لوگوں کو سامنے لے کر اس بندے کو سامنے لے کے آئیں جو کہ کم از کم اس پوزیشن میں ہو کہ وننگ پوزیشن میں ہو. تو ہم ابھی تک ایسا فیصلہ ہم نے کوئی نہیں کیا کہ کسی ایک بندے پہ ہم ہاتھ رکھیں. تو انشاءاللہ جب یہ 5 بندے ایک اسٹیج پر اکٹھے ہو کر یہ فیصلہ کریں گے کہ کسی ایک کا نام آئے گا, ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے, تو انشاءاللہ اس کے بعد پھر یہ فیصلہ جو ہے سامنے آ جائے گا کہ ہمارا کون سا امیدوار ہے. جب ہم 5 یونین کونسل کے لوگ اور یہ ہمارے جو متوقع امیدوار ہیں یہ کھڑے ہو جائیں گے ایک کے ساتھ, تو انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ ہم یہ سیٹ آسانی سے جیت جائیں گے. محمود صاحب, چونکہ اگر آپ واٹس ایپ گروپ یا 5 UC اتحاد کے بارے کے ساتھ بات نہ بھی کریں, لیکن ایک انسان کی ایک اپنی سوچ ہوتی ہے, اپنی تھنکنگ ضرور ہوتی ہے. مجھ سے اگر کہیں کہ کون سا اچھا, تو شاید میں ایک بندے کا نام لے لوں. اسی طرح اگر بطور محمود صاحب فرد واحد اگر میں کہوں کہ آپ کو کس کینڈیڈیٹ پہ ہاتھ رکھیں گے کہ آپ کے لیے بہتر ہوگا, تو کیا آپ نام لینا پسند کریں گے؟ رنگدیو عباسی صاحب, یہ انتہائی مشکل سوال ہے, اس لیے کہ میں قبل از وقت اس کا جواب اس لیے نہیں دے سکتا کہ ہمارے متوقع امیدوار جو ہیں وہ 5 ہیں, اور ان میں سے 5 کے 5 اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ آزاد حیثیت سے بھی ووٹ لے سکتے ہیں, اور اگر ان کو ٹکٹ مل جاتا ہے تو پھر یہ سونے پہ سہاگا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ ابھی کوئی ایسا امیدوار جس کے حوالے سے میں ابھی آپ کو بتا دوں کہ وہ اس پوزیشن میں ہے, لیکن امید ہے کہ ہمارے ان 5 میں سے ایک ایسا امیدوار ہوگا جس وقت یہ دوسرے 4 امیدوار اس کے ساتھ اس کا مکمل تعاون کریں گے تو انشاءاللہ ہم اپنی منزل کو ضرور آسانی سے پہنچیں گے. بہت شکریہ سر, آپ نے مجھے وقت دیا اور اپنا نقطہ نظر اور اپنے گروپ کا نقطہ نظر 800-900 بندے کا نقطہ نظر آپ نے عوام کے سامنے رکھا. امید ہے کہ آپ احباب کو میرا آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. ایک دفعہ پھر آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور فیس بک پیج کو فالو ضرور کریں. اس سے قبل کہ میں آپ سے اجازت چاہوں, ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرنا ضروری سمجھتا ہوں. بہت بہت شکریہ سر. آپ کی مہربانی, شکریہ جی. آپ نے مجھے 5 یونین کونسل تک اپنا موقف پہنچانے کی جو بات تھی وہ میں نے پہنچا دی ہے. انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ ہم
آسانی سے اپنی منزل کو عبور کریں. اپنے میزبان اورنگزیب عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.